بڑی دیر سے آپ منتظر، پاکستان کا بہت بڑا نام، بلکہ میں اگر یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا، دبئی شارجہ انڈیا تک پرفارم کر چکی ہیں، اور عمر میں بہت چھوٹی، گائکی میں بہت بڑا نام ان کا، بڑی سریلی فنکارہ، بھرپور استقبال کیجیے گا آپ کی مہمان فنکارہ، آپ مہمان نواز لوگ ہیں، میں دیکھتا ہوں کس طرح استقبال کرتے ہیں، خوبصورت رتم کے ساتھ تشریف لاتی ہیں، پاکستان کا بہت بڑا نام بیبی فریا اکرم، تالیاں بجا دیں اگر وہ جیتے تو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرسٹ آف آل ان دی نیم آف اللہ دا موسٹ مرسیفل اینڈ ویل بینیفیشل، اور سب سے پہلے میں جو آج کے دولہا بھائی ہیں محمد ندیم، محمد نعیم اترا کی بہت شکر گزار ہوں، اور پوری اترا برادری کی بہت شکر گزار ہوں، اور سب سے پہلے میں بابا بوڑھے شاہ جی کا ایک صفحہ کلام پیش کروں۔ Thank you.
बीबी फरिया फैसली रिवाज की।